خیبر پختونخوا اسمبلی کے اسپیکر مشتاق غنی نے کہا ہے کہ لوگ پولیو کے حوالے سے مختلف افواہوں پر کان نہ دھریں، بچوں کو پولیو کے قطرے پلائیں۔ انہوں نے کہا کہ اراکین اسمبلی اپنے حلقوں میں جائیں، لوگوں کو پولیو کے قطروں کی اہمیت سے آگاہ کریں۔ پولیو کے بارے میں جو مختلف افواہیں گردش کرتی ہیں، بعض اوقات ان کا حقیقت سے دور کا بھی تعلق نہیں۔ یہ ہم سب کی ذمہ داری ہے کہ ان افواہوں کو ہم ان کے خلاف ایک جہاد کے طور پہ نکلیں۔ والدین اپنے بچوں کو پولیو کے قطرے پلائیں تاکہ ان کو معذوری سے بچائیں، اور میں تمام ایم پی اے سے بھی اپیل کروں گا کہ وہ بھی اپنے حلقے میں اس مہم کو پیٹرنائز کریں، اور یہ ہماری سماجی ذمہ داری بھی ہے اور بین الاقوامی ذمہ داری بھی ہے۔